मैं जिस स्कूल की प्रिंसिपल थी, मेरी सकी बहन उस स्कूल में झाड़ू लगाने आती थी, मगर ये बात कोई नहीं जानता था क्योंकि मेरी बहन शादी से पहले ही हामला हो गई थी और उसने घर से भागकर उसी लड़के से शादी कर ली थी। तभी मेरे माँ बाप ने उससे सारे रिश्ते खत्म कर दिए थे। अब बहन को इस हाल में देखकर मुझे बड़ा तरस आता। मेरी शादी हुई तो एक दिन मैं अपने शोहर को लेकर अपनी बहन के घर चली गई, मगर मेरी बहन मेरे शोहर को देखकर चीख उठी कि यही तो मेरे शोहर। मेरा नाम साइमा है। मैं अपने खानदान की सबसे लायक और पढ़ाकू लड़की थी। मैंने हर क्लास में हमेशा अव्वल पोजीशन ली थी, इसीलिए मेरे वालिदैन ने मेरी तरफ से कई ख्वाब आंखों में सजा लिए थे। वो मुझे डॉक्टर बनाना चाहते थे, जबकि मैं खुद भी कुछ करना चाहती थी, आगे पढ़ना चाहती थी। हम दो ही बहनें थीं। मेरी बड़ी बहन का नाम शहनाज था, जिसका पढ़ाई में दिल नहीं लगता था, इसीलिए अम्मी ने उसे हुनर सिखाने का सोचा और सिलाई सेंटर में दाखिल करवा दिया। मैंने एफएससी कर ली तो आगे की पढ़ाई के लिए मुझे अपने इलाके से दूर जाना पड़ा था और फिर रोज रोज के किराए भी तो थे। मैंने ये फैसला कर लिया कि मैं चंद माह हॉस्टल में ही गुजारूंगी। अब्बू ने भी इजाजत दे दी, मगर शहनाज ने सख्त इतराज किया था। वो कहने लगी कि कोई जरूरत नहीं है साइमा को घर से दूर करने की, आजकल किसी पर भी भरोसा नहीं करना चाहिए। अब्बू मुस्कुराकर बोले, तुम क्यों फिक्र करती हो, मुझे अपनी दोनों बेटियों पर बहुत यकीन है। मैं तुम दोनों पर आंखें बंद करके भरोसा कर सकता हूँ। अब्बू की इस बात ने मेरा सर फख्र से बुलंद कर दिया था। मैं हॉस्टल चली गई तो दिन रात मेहनत करती। मैंने हॉस्टल का किराया निकालने के लिए चंद बच्चियों को ट्यूशन देना भी शुरू कर दिया था। मेरा पहला सेमेस्टर हो चुका था, इसीलिए मैं घर वापस आ गई थी, लेकिन घर के हालात मुझे अच्छे नहीं लगते थे। अजीब तनाव सा था। आपी शहनाज भी किसी से बात नहीं करती थी और सारा सारा दिन अपने कमरे में घुसी रहती थी। मैंने अम्मी से वजह पूछी तो वो बोली, साइमा तुम तो जानती हो ना, तुम्हारी बहन शहनाज का बचपन में ही रिश्ता फुप्पो की तरफ तय हो गया था। वो शादी की तारीख मांग रहे हैं, मगर तुम्हारी बहन ने घर में अलग वावैला मचा रखा है। कहती है कि जहर खा लूंगी मगर शबीर से शादी नहीं करूंगी। मैं बड़ी हैरान हुई कि वो ऐसा क्यों कह रही है, क्योंकि मैं अपनी बहन को अच्छी तरह से जानती थी। वो तो शबीर को बहुत पसंद करती थी। मैंने अम्मी को दिलासा दिया कि मैं जरूर आप ही को समझाऊंगी। मैं शहनाज के पास गई तो वो नावल पढ़ने में मसरूफ थी। मैं बोली, आपी मेरी बात सुनो, तुमने शबीर से शादी के लिए इनकार क्यों कर दिया है? वो बोली, मुझे एफए पास शबीर से शादी नहीं करनी है, मैं किसी अच्छी जगह पर शादी करूंगी। मैं हैरान रह गई थी अपनी बहन की बात सुनकर। मैं बोली, आपी तुमने भी तो मैट्रिक के बाद अपनी तालीम छोड़ दी थी, और शबीर भाई में क्या खामी है? वो अच्छा कमाते हैं, प्यारे भी हैं। आपी एकदम गुस्से में आ गई और बोली, अगर उसमें इतनी ही अच्छाइयां हैं तो खुद कर लो ना शादी, मेरी जान छुड़वाओ उससे। खुद तो तुम किसी बड़े घर ब्याह कर जाओगी, गाड़ियों में घूमोगी, और मैं सारी जिंदगी 100-100 रुपए की बचत में गुजार दूंगी। ऐसा कभी नहीं हो सकता। मैं मुस्कुराकर बोली, आपी तुम बिला वजह अपना दिल मैला कर रही हो। मेरे नसीबों में न जाने क्या है, कोई नहीं जानता, लेकिन तुम अपने पाँव पर कुल्हाड़ी मत मारो। आपी शहनाज मुझे हाथ से पकड़कर कमरे से बाहर धकेलकर अंदर से कमरा बंद कर कर बैठ गई। मेरी छुट्टियां खत्म हो चुकी थी तो मैं वापस हॉस्टल चली गई थी। पहले सेमेस्टर का रिजल्ट आ चुका था और मैंने खातिर ख्वाह कामयाबी हासिल की थी। मेरे असातिज़ा भी मुझसे बहुत खुश थे। वो जानते थे कि मैं यकीनन कुछ न कुछ बनकर ही इस इदारे से निकलूंगी। एक शाम मैं बच्चियों को ट्यूशन पढ़ा रही थी तो मुझे किसी लड़की ने आकर बताया कि तुम्हारे घर से तुम्हें मिलने आए हैं। मैं बहुत हैरान रह गई थी, क्योंकि इससे कब तो कभी मुझसे मिलने कोई नहीं आया था। मैं जल्दी से उठकर मुलाकात वाले कमरे में गई तो सामने अब्बू बैठे नजर आए। ऐसा लगता था जैसे वो चंद दिनों में ही बूढ़े हो गए हों। मैं बोली, अब्बू आपको क्या हो गया है? वो उठकर मेरे गले लगे और फूट फूट कर रोने लगे और बोले, साइमा अपना सारा सामान उठा लो। मेरे दिल में ढेरों सवाल आए थे, मगर मैं अब्बू की हालत देखकर चुप कर गई थी। मैंने जल्दी से सारा सामान उठाया और छुट्टी लेकर घर चली गई। मैं घर पहुंची तो अम्मी बैंड डाल डाल कर रो रही थी। वो बोली, हाय मेरी शहनाज, मेरे दिल पर एकदम से बिजली गिरी थी। मैं बोली, अम्मी क्या हुआ आप ही को? वो ठीक तो है ना?
अब्बू बोले, हाँ बेटी, वो तो ठीक है, मगर हमेशा के लिए हमें किसी को मुंह दिखाने के लायक नहीं छोड़ गई। वो घर छोड़कर भाग गई है। उसने ये भी ना सोचा कि उसके वालिदैन किसी से नजर मिलाने के काबिल नहीं रहेंगे। देखो, वो हमें बदनाम कर गई है। मैं तो अब्बू की बात सुनकर ही दंग रह गई थी। मैंने तो कभी ख्वाब में भी नहीं सोचा था कि आपी शहनाज इस हद तक चली जाएगी। मैंने बड़ी मुश्किल से वालिदैन को संभाला था। हमारे मोहल्ले वाले लोग ताजियत के नाम पर हमारा दिल जलाने चले आते थे। अपनी शहनाज तो ऐसी नहीं लगती थी, तो कोई कहता शहनाज बहुत अजीब थी। मैंने खुद उसे गली में लोगों के साथ हंस हंस कर बातें करते देखा था। जितने मुंह उतनी बातें थी, मगर ये बातें मेरे वालिदैन के दिल पर बिजली की तरह गिरती थीं। एक दिन मैंने भी गुस्से में आकर ताजियत करने वालों को ये कहकर घर से निकाल दिया था कि आपी शहनाज घर से भागी है, मरी तो नहीं है। मरने वालों की ताजियत करते हैं, भाग जाने वालों पर तो लानत मलामत की जाती है। और खुदारा आप लोग ये लानत मलामत अपने घरों में बैठकर ही किया करें। मेरी तालीम पर भी काफी खर्चा हो रहा था, मगर मैं कैसे उनसे कहती कि मैं वापस जा रही हूँ। मैंने अपने प्रोफेसर से बात कर ली थी, उन्होंने मुझे मजीद छुट्टी भी दे दी थी। आहिस्ता आहिस्ता जब मेरे वालिदैन के जख्म भरने लगे तो मैंने अब्बू से वापस हॉस्टल जाने की इजाजत मांग ली थी, मगर अब्बू ने मेरे सामने हाथ जोड़ दिए। वो बोले, बेटी, मुझ पर इतना बड़ा जुल्म मत करो। मैं अब तुम्हें आगे पढ़ने की इजाजत नहीं दे सकता। मुझे किसी पर यकीन नहीं रहा। मेरी एक बेटी ने तो मेरा मान तोड़कर मुझे रुसवा कर दिया है। अब मजीद मुझ में हिम्मत नहीं है। अब्बू की बात सुनकर मेरी आंखों से बेशुमार आंसू निकल आए थे और फिर मेरा डॉक्टर बनने का ख्वाब भी बह गया था। अब मैं सारा सारा दिन घर पर रहती, अम्मी के साथ काम में हाथ बटाती, मगर जो ही रात होती तो मैं सबसे छुपकर बहुत रोती थी। गलती मेरी बहन ने की थी और सजा मुझे मिल रही थी। अब्बू कहते थे कि वो मुनासिब रिश्ता ढूंढकर मुझे रुखसत करना चाहते हैं, मगर अब हमारे घर मुनासिब रिश्ता आना कहाँ से था। अब्बू फुप्पो के घर भी गए थे। उन्होंने कह दिया कि बड़ी बेटी ने वफा नहीं की तो आप छोटी बेटी को ही अपनी बहू बना लें। लेकिन फुप्पो ने अब्बू को बेइज्जत करके घर से निकाल दिया था। वो बोली, एक लड़की की तरबियत ऐसी है तो दूसरी बेटी की कैसी होगी। जिंदगी हम पर तंग हो चुकी थी। हर कोई मुझे भी शक की निगाहों से देखता था। मैंने अपने कानों से सुना था, मेरी खाला कह रही थी, लगता है इसने बड़ी बहन की तरह कॉलेज में कोई काम दिखाया होगा, तभी तो बाप ने इसे घर बिठा लिया है। अब्बू भी अब ये ताने सुन सुन कर बीमार पड़ चुके थे, कहीं आते जाते भी नहीं थे। सारा सारा दिन घर में पड़े रहते थे। घर में गुर्बत छा गई थी। इन हालात के पेशे नजर मैंने मोहल्ले वाली आंटियों से कह दिया कि मैं बच्चों को ट्यूशन पढ़ा सकती हूँ, आप उन्हें मेरे पास भेज दिया करें। लेकिन सभी ने इनकार कर दिया था और वजह ये थी कि मैं खराब लड़की थी। जब उस्ताद का किरदार ही खराब हो तो बच्चों को क्या पढ़ा सकता है। उन्हीं दिनों हमारे इलाके में एक सरकारी स्कूल बना था। मैंने अब्बू से इजाजत लेकर उस स्कूल में जॉब के लिए अप्लाई किया तो मुझे प्रिंसिपल रख लिया गया था। लेकिन जिंदगी के इम्तिहानात यहीं पर खत्म नहीं हुए थे। स्कूल में ब्रेक का वक्त हुआ तो मैं कुछ खाने के लिए कैंटीन चली आई। कैंटीन पर झाड़ू देती लड़की को देखकर मेरा दिमाग चकरा गया था, क्योंकि वो कोई और नहीं बल्कि मेरी बहन शनाज थी। मैं उसे पूरे 1.5 साल बाद देख रही थी। उसने मुझे देखकर नजरें झुका ली थीं, जबकि मैं चुपचाप वापस अपने रूम में आ गई थी। छुट्टी के टाइम में मैंने आपी को जाकर पकड़ लिया था। वो मेरे गले लगकर फूट फूट कर रोती रही थी। मैंने भी आज दिल की भड़ास निकाल ली थी और खूब रोई थी। मैं बोली, आपी, तुम्हारे जाने के बाद अब्बू भी यूं ही मेरे गले लगकर रोते थे। तुमने बहुत बड़ी गलती कर दी। मेरी बहन कहने लगी, मैंने अपने वालिदैन का दिल दुखाया है। मुझे ना जाने क्या हो गया था। फुप्पो का बेटा शबीर इतना बुरा भी नहीं था, कम से कम मेरे मौजूदा शोहर से तो अच्छा ही था। मेरा शोहर एक नंबर का निखट्टू है। वो सारा सारा दिन घर पर पड़ा आराम करता है। मेरे ससुर ने मुझ पर तरस खाकर स्कूल में कैंटीन पर लगवा दिया है। वो कहते थे कि मेरी बहू अपना कमाए, उसे किसी के सामने हाथ ना फैलाना पड़े। लेकिन मेरा शोहर मुझसे सारे पैसे ले लेता है। साइमा, मेरी तुमसे एक ही रिक्वेस्ट है, तुम प्लीज घर में किसी को ना बताना कि मैं यहाँ पर सफाई का काम करती हूँ। मैंने आप ही से कहा कि मैं दोबारा से अपने वालिदैन को अजियत से गुजारना नहीं चाहती।
اگلے دن میں اسکول گئی تو پتہ چلا کہ آپی کام چھوڑ کر چلی گئی ہے۔ مجھے بے انتہا دکھ ہوا تھا، مگر کیا کیا جا سکتا تھا؟ دکھ اور غم تو زندگی کا حصہ ہیں۔ خیر، ہر روز میرے لیے رشتہ آتا مگر پھر انکار ہو جاتا۔ اسی طرح میری زندگی کے کئی سال تباہ ہو چکے تھے۔ ابو اب بہت کمزور ہو چکے تھے۔ ایک شب وہ میرے کمرے میں آئے۔ وہ بڑے پریشان دکھائی دے رہے تھے۔ انہوں نے میرے سامنے ہاتھ جوڑ دیے۔ وہ بولے، اپنے باپ کو معاف کر دینا میری بچی، میں نے تمہاری بہن کا بدلہ تم سے لے لیا، تمہاری زندگی کے اتنے قیمتی سال تباہ کر دیے۔ اب تک تو تم نے ڈاکٹر بن جانا تھا۔ میں نے تم پر بہت ظلم کیا، کاش میں یہ سب نہ کرتا، مگر میں ڈر گیا تھا میری بچی۔ مجھے خوف آتا تھا کہ اگر تم نے بھی غلطی کر لی تو ہمارا کیا ہوگا؟ ہم دونوں تو جیتے جی ہی مر جاتے۔ تم ہی تو ہماری زندگی کا سہارا تھی۔ اب میں دیکھ رہا ہوں کہ کس طرح تم لوگوں کے سامنے سچ سنور کر آتی ہو، مگر فقط وہ لوگ تمہیں اس لیے ٹھکرا کر چلے جاتے ہیں کیونکہ تمہاری بہن کا کردار داغدار ہے۔ میں نے فیصلہ کر لیا ہے کہ ہم یہ علاقہ چھوڑ کر چلے جاتے ہیں۔ ہم وہاں جائیں گے جہاں ہمیں کوئی پہچاننے والا نہ ہو۔ میں بولی، ابو میری جاب؟ ابو بولے، مجھے جاب سے کوئی غرض نہیں ہے، میں تو بس تمہارا گھر بسانا چاہتا ہوں۔ میں نے کبھی ابو کے ساتھ ضد نہیں کی تھی، کبھی ان کی بات کے آگے انکار نہیں کیا تھا۔ اس بار بھی میں نے ان کی بات مان لی تھی۔ ہم ایک نئے علاقے میں آ کر بس چکے تھے۔ ہمارے ارد گرد کے لوگ ہمیں نہیں جانتے تھے۔ میرے ابو کو تانا دینے والا بھی کوئی نہیں تھا، مگر سکون ہمیں پھر بھی نہیں تھا، کیونکہ انسان اپنی جگہ تو تبدیل کر سکتا ہے مگر اپنی اذیت نہیں بھول سکتا۔ دنیا والے بے شک نہ جانتے ہوں کہ آپی نے ہمارے ساتھ کیا کیا ہے، مگر ابو تو جانتے تھے کہ ان کی بیٹی گھر سے بھاگ گئی ہے۔ خیر، ادھر آ کر بھی ابو نے میرے رشتے ڈھونڈنے شروع کر دیے تھے۔ میں جوان تھی، حسین بھی تھی، مگر اب عمر ڈھلتی جا رہی تھی۔ لوگوں کو میرے چہرے پر جھریاں نظر آ جاتی تھی۔ ہم نے بڑا کٹھن سفر دیکھا تھا۔ خیر، میرا ایک رشتہ مل ہی گیا تھا۔ حیرت کی بات تو یہ تھی کہ میرا ہونے والا شوہر ڈاکٹر تھا۔ میں بے انتہا خوش تھی۔ میری شادی اگلے ہی ماہ تھی، اس لیے امی کے کہنے پر میں بازار چلی جاتی۔ ہر روز ایک آدھ چیز اپنے جہیز کے لیے خرید لاتی تھی۔ آج بھی جب میں شاپنگ کرنے آئی ہوئی تھی تب مجھے ایک دکان پر آپی شہناز نظر آئی۔ اس کے رنگ ڈھنگ بدل چکے تھے، وہ بے انتہا خوش تھی اور اس کے پاس 2 ہنستے کھیلتے بچے بھی تھے۔ میں سوچنے لگی کہ جس انسان سے گناہ سرزد ہوتا ہے تو وہ اپنی زندگی میں آگے بڑھ جاتا ہے، مگر پیچھے رہ جانے والے ہمیشہ ہی پیچھے رہتے ہیں۔ میں اپنی ہی سوچوں میں گم تھی جب مجھے کسی نے آواز دی۔ تب میں نے سر اٹھا کر دیکھا تو آپی شہناز میرے سامنے کھڑی تھیں۔ وہ مجھ سے گلے مل کر امی ابو کے بارے میں پوچھنے لگی۔ میں بولی، آپی آپ تو بہت بدل گئی ہیں۔ وہ ہنس کر بولی، سائمہ تم جانتی ہو کیا، میرا شوہر… ابھی آپی شہناز بات مکمل بھی نہیں کر پائی تھی کہ اس کی چھوٹی بیٹی رونے لگی۔ وہ اس کی جانب لپکی تو میں دکان سے باہر نکل آئی تھی، کیونکہ آج میں ان سے کوئی بات نہیں کرنا چاہتی تھی، لیکن مجھے آج انہیں دیکھ کر بہت خوشی ہوئی تھی، جیسے ان کی قسمت بدل گئی ہو۔ انہوں نے بہت ساری شاپنگ بھی کی ہوئی تھی۔ میری ان سے دوسری ملاقات تھی۔ میں نے آج تک ان کے شوہر کے بارے میں ان سے کچھ نہیں پوچھا تھا، یہ بھی نہیں کہ وہ گھر سے کیوں بھاگی تھی، ان کی ملاقات اس لڑکے سے کیسے ہوئی تھی، اور آخر وہ کون تھا جس کی خاطر انہوں نے اپنے ماں باپ کی عزت مٹی میں رول دی تھی، وقت سے پہلے ان کو بوڑھا کر دیا تھا۔ میری شادی کی تیاریاں ہو رہی تھیں اور میں نے اپنے ہونے والے شوہر کی بھی تصویر نہیں دیکھی تھی۔ یوں ہی وقت گزرتا گیا اور میری شادی کا دن بھی آ گیا تھا۔ میں بیاہ کر سسرال آ چکی تھی۔ میرے شوہر نے جب میرا گھونگھٹ اٹھایا تب کہیں جا کر میں نے ان پر نظر ڈالی تھی۔ وہ بے انتہا خوبصورت تھے اور انہوں نے میری بھی تعریف کی تھی۔ وہ بولے، سائمہ میں نے سنا ہے کہ تم نے ڈاکٹر کی تعلیم حاصل کی تھی، مگر بیچ میں چھوڑ کیوں دی؟ کیا مشکل لگا تھا پڑھنا؟ میں ہنس کر بولی، نہیں ایسی تو کوئی بات نہیں تھی، بس میری بڑی بہن گھر سے بھاگ گئی تھی، اس لیے ابو نے میری پڑھائی چھڑوا دی تھی۔ میں نے بہن والی بات بتا کر بہت بڑی غلطی کر دی تھی۔ مجھے خود سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ میرے منہ سے یہ بات کیسے نکل گئی۔ میرے شوہر اکرم ایک دم سکتے میں آ گئے تھے۔ ان کے چہرے کے تاثرات ایک دم ہی بدل گئے تھے۔ مجھے لگا کہ آج سے میری زندگی جہنم بن جائے گی، مگر اکرم جب بولے
تو مجھے ان کے الفاظ پر یقین نہیں آیا تھا۔ وہ بولے، میں نے آپ کے زخم ہرے کر دیے، مجھے اس بات کا پہلے علم ہوتا تو کبھی یہ بات آپ کے سامنے نہ کرتا۔ اکرم میری سوچ سے بھی زیادہ اچھے انسان نکلے تھے، وہ میرا بہت خیال رکھتے تھے، میرے سسرال والے بھی بہت اچھے تھے، مگر میں یہ نہیں جانتی تھی کہ وہ لوگ مجھ سے کچھ چھپا رہے تھے، ایک ایسا سچ جسے جان کر میری ذات کے پرخچے تک اڑ گئے تھے۔ میں تو سمجھی تھی کہ میری زندگی کے امتحان ختم ہو چکے ہیں، مگر مجھے علم ہی نہیں تھا کہ میرے امتحان کبھی ختم ہونے والے نہیں تھے۔ میں اور اکرم ہنی مون پر چلے گئے تھے، وہاں سے لوٹے تو مجھے اولاد کی خوشخبری ملی تھی۔ ہم سب بے انتہا خوش تھے۔ ایک دن میں اور اکرم اپنے ہونے والے بچے کی شاپنگ کر رہے تھے جب میری نظر آپی شہناز پر پڑی تھی۔ میں اپنی زندگی میں اب آگے بڑھ چکی تھی، اب خوشیاں مجھے مل چکی تھیں، اسی لیے میں نے آپی کے لیے دل صاف کر لیا اور اس سے ملنے کے لیے خود آگے بڑھ گئی تھی۔ میں نے آپی سے بات چیت کی اور اسے بتایا کہ میری شادی ہو چکی ہے۔ وہ بے انتہا خوش تھی۔ میں نے اپنے شوہر اکرم کو آواز دی تاکہ آپی سے انہیں ملواؤں، مگر اکرم جیسے ہی سامنے آئے شہناز چیخ پڑی۔ وہ بولی، یہ تو میرا نام شہناز ہے، میرے ساتھ یہ سب کیسے ہوا؟ اس کے لیے آپ کو میری یہ کہانی بھی لازمی سننی ہوگی۔ میں اپنے والدین کی پہلی اولاد تھی، اس لیے بڑی لاڈلی بھی تھی۔ میرا پڑھائی میں بالکل بھی دل نہیں لگتا تھا، مجھے ہر وقت فیشن کی پڑی رہتی تھی، اس لیے میں نے اپنی تعلیم چھوڑ دی۔ لیکن میری چھوٹی بہن سائمہ بہت لائق تھی، ہم سب بے انتہا خوش تھے، مگر جو میں بڑی ہوتی گئی میرا دل گھر سے اگتانے لگا۔ جب سائمہ ہر روز گھر سے تیار ہو کر نکلتی تو میرا دل بھی للچانے لگتا تھا۔ آہستہ آہستہ میں اس سے جلنے لگی تھی۔ انہی دنوں سائمہ پڑھائی کے لیے ہاسٹل چلی گئی تو بس میرا دل ہی بیٹھ گیا تھا۔ میں امی کے ساتھ سارا دن گھر کے کام کرواتی تھی، جبکہ سائمہ تو موج مستی کرتی تھی۔ میری منگنی شبیر سے ہوئی تھی اور پھپھو ہر روز شادی کی تاریخ لینے پہنچ جاتی تھی۔ مجھے ان پر بے انتہا غصہ آتا تھا، کیونکہ اب پھپھو سے گھر کے کام نہیں ہوتے تھے اور وہ اپنے گھر میں بہو نہیں بلکہ ملازمہ لے کر جانا چاہتی تھیں۔ اسی لیے میں نے شادی کی بہت مخالفت کی تھی۔ ابو کے پاس ایک موبائل تھا، میں نے بھی ضد کر کے موبائل لے لیا تھا۔ میں نے فیس بک کا اکاؤنٹ بنایا اور مختلف لوگوں سے دوستیاں کرنے لگی۔ ایک لڑکے سے تو اب میری گپ شپ ہونے لگی تھی، اس نے مجھے بتایا تھا کہ وہ ڈاکٹر بن رہا ہے۔ مجھے لگا بیٹھے بٹھائے میری قسمت کھل گئی ہے، میں نے اس سے دوستی کر لی تھی۔ وہ لڑکا مجھے اپنی کتابوں کی تصویریں بھی بھیجتا تھا اور اس کی کتابیں بھی بالکل سائمہ کی کتابوں جیسی ہی تھیں۔ اس لڑکے نے مجھ سے محبت کا اظہار کیا تو میں بولی، میرے ساتھ شادی کر لو۔ میں نے اپنے سارے حالات اسے بتا دیے تھے۔ اس نے مجھے گھر سے بھاگ جانے کی آفر دی، جو کہ میں ٹھکرا نہ سکی اور اس کے ساتھ گھر سے بھاگ گئی۔ وہ لڑکا مجھے اپنے گھر لے کر نہیں گیا تھا، اس نے میرے ساتھ نکاح کیا اور مجھے ایک ہفتے کے لیے اپنے دوست کے گھر رکھا، اور پھر ایک صبح جب میں اٹھی تو میرے سرہانے خط پڑا تھا۔ اس لڑکے نے لکھا تھا، میں ہمیشہ کے لیے جا رہا ہوں، تم مجھے بھول جانا۔ یہ سب پڑھ کر تو میرا دماغ ہی گھوم گیا تھا، میں کیسے اس لڑکے کو بھول سکتی تھی؟ میں نے تو اس کی خاطر ذلت کو گلے سے لگایا تھا۔ میں نے فیس بک سے اس لڑکے کا پتہ نکالا اور اس کے گھر پہنچ گئی۔ وہ لڑکا تو مجھے دیکھ کر مرنے والا ہو گیا تھا۔ میں نے اپنے سسر کو ساری بات بتا دی۔ میرے سسر انتہائی شریف تھے، جب بیٹے سے پوچھا تو اس نے ڈر کی وجہ سے سب سچ بتا دیا۔ تب انہوں نے میرے سر پر ہاتھ رکھ کر مجھے قبول کر لیا۔ پھر مجھے معلوم ہوا کہ میرا شوہر تو ایک نمبر کا نکھٹو ہے، ڈاکٹر وہ نہیں بلکہ اس کا بھائی بن رہا تھا۔ میرے سسر نے ہر طرح سے میرا ساتھ دیا، مجھے اسکول میں کینٹین پر بھی لگوا دیا۔ آخر کار میرے سسر نے اعلان کر دیا تھا کہ اگر میرے شوہر نے کام نہ کیا تو وہ اسے اپنی جائیداد سے آگ کر دیں گے۔ اسی ڈر سے میرے شوہر نے کام کرنا شروع کر دیا۔ میرا دیور ڈاکٹر بن گیا تو اس نے ہمیں علیحدہ گھر لے کر دے دیا۔ میرے 2 بچوں کے بعد آخر میرے حالات ٹھیک ہی ہو گئے تھے۔ میرے دیور کی شادی طے ہو گئی تھی، میں بہت خوش تھی، مگر شادی سے کچھ دن پہلے میں گر گئی تھی اور میرا تیسرا آنے والا بچہ ضائع ہو چکا تھا۔ جب میں ٹھیک ہوئی تب پتہ چلا کہ میرے دیور کی شادی بھی ہو چکی ہے اور میری دیورانی امید سے بھی ہو گئی ہے۔ میں پھر بھی ملنے نہ گئی کیونکہ میں نے یہی سوچا
کہ جب میری دیورانی کو میری حقیقت کا پتہ چلے گا تو وہ مجھے اچھی لڑکی نہیں سمجھے گی اور کسی بات پر مجھے تانا دے دے گی تو میں کیا کروں گی۔ لیکن آج تم جس لڑکے سے مجھے یہ کہہ کر ملوا رہی ہو کہ یہ میرا شوہر ہے، دراصل یہ تو میرا دیور ہے، جس نے سچ ہی کہا تھا کہ دنیا گول ہے۔ ہم بہنیں یوں ہی مل چکی تھیں، میرے سسر نے میرے والدین کی اور میری بہن کی صلح کروا دی تھی، یوں ایک بار پھر سے ہماری زندگیوں میں رونق اور خوشیاں آ گئی تھیں۔